پیر سوالی تمہیں درجہ سوالی نہ خالی بچڑا حسن امیر حسین جا ربر کامل واسی مرشد عاشق علی شاہ ساری ہر کو بھی پکارے وار کر سید سہارا لائے اساں سبن جا مونجھارا لائے اساں سبن جا مونجھارا جے کے سوالی آیا ان کے خالی نہ موٹا جا جے کے بیمار ان کے شفا عطا جے کے لا علاج آیا ان کے علاج والا بنا جا بے نوازن کے نمازی بنا جا بے ادب ان کے ادب والا بنا جا جے کے دستگیر جا نوکر ان کے شاد و آباد فرما جے بھی ان محفل میں خدمت کئی روپے خرچ کیا یا اللہ ان کے دکھو دین دکھا ان کے گھرن بجن کے آباد فرما دستگیر سرکار جو صدقہ دعا قبول مدد رسول اللہ الہ الا اللہ آیو ایکڑی تاں کے خوشخبری جاؤں تے پہریوں بھیج دستگیر جو نارو ہونا تا وری تاں بغداد بدھندا ہو پر ماں پیرن دے پیر دلبر دستگیر دے دروازے تے یاری کھائی آیا ہے پیرن دے پیر دلبر دستگیر سرکار دے گنبد جو جو کو رنگا پیرن دلبر دستگیر جو ہن جو کا تاج واں مرشد رابر سائیں مرشد سخی سردار علی شاہ ڈاڑیا جو سبحان اللہ مدینے میں وہی کرے فیصلو کیا سے مرشدن حکم کیا تھا یہ دستگیر جے غلامن جی بھی کا نشانی ہو جی جے کے متھے او گاڑا وے اندا محفل میں یا پٹ کو نہ تھا بدی سگن یا کے پروگرامن میں یا وری پاجے آفیسن میں وہ یہ دستگیر جی نشانی پاجے رگو متھے تے رکھنا نا ہر مصیبت ان جی لئی وے یہ قادری تاج متھے کیا تو بھیج دستگیر جو نارو ایڑو بدا جا جو مصیبت تو اسا جی لئی وے ڈاڑا بھیج دستگیر جتھے بھی رکھے تا تاج سنت کے وہ بھی عزت دبی آ جیکر ہن جو جو کوتا خیال کندے تو ستو اسا جی قسمت ٹھئی وے راڑا جو سبحان اللہ یہ قادری کھنی آئے والا مدہ فقیر ہی جو کو آتا لازمی آوان وٹھو جے کے دستگیر جا نو کرو یہ قادری دستگیر جا مرید جلائے توف ہوا جے کہ پائیں دو تا مصیبت اللہی بے نس امام جے اندروں بھی بدی سکتے دی جو کو آتا امام جے اندروں بدی سکتے دو ٹوپی تمام بہترین مرشد جا جو کو توف ہوا پائیں دا سے خبر پنجی ہوئے دی تا یہ دستگیر جا جو کو آتا نو کر دو بنے یہ پائیں دا سے نا تا خبر پنجی ہوئے دی تا مرشد عاشق علی جانا کہ دستگیر جی دامن وٹھی دنیا آنا جو آباد ہوئے ٹھلا ابو ماں تکیر جو کہا کہا جا ہم دعا گرانے آنا جی دلے بھی رکھے جاؤں آباد بھی تھوڑو دائیں پھر الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اللہ اللہ کرنے سے اللہ نہ ملے اللہ اللہ کرنے سے اللہ نہ ملے جو اللہ والے ہیں وہ اللہ سے ملا دیتے ہیں مدینے جا گھوٹا مدینے جا گھوٹا سنو اسان جا سڑڑا
مدینے جاشن شاہ مدینے جاشن شاہ سن اساں جا سجڑا مدینے جا کریم سن اساں جا سجڑا کر آقا میر محمد موٹ ہی آسی تجھے آسرے کھ سڑیا پن سڑیا سڑیو ساو گاہ جن ریجھایو اللہ تو نایو تنکھے جھونی تھے نظمی نہ پوڑھو تھے نسج واہ جو عاشق لفظ جایا ہے جھونی تھے نظمی پوڑھو تھے نا سج ہن بنی متھا ہن بنی متھا پج کئی ہاری دڑ ہلیا ہویا میرے مرشد کا غم تو میرے سینے میں ہے میرے مرشد عاشق علی شاہ کا غم تو میرے سینے میں ہے گال وڑی تو بڑی دستگیری نارو بدا جا میرے مرشد کا غم تو میرے سینے میں ہے اے دنیا والو ہماری خوش قسمتی ہے کیونکہ ہمارا مرشد مدینے میں ہے جترو رسول اللہ سا ہنے توجہ جدو رسول اللہ دے ویجو تھیا جترو پیار کیا مدینے والے تاجدار بھی وری اوے پیار کرے دی سبحان اللہ جی جروار وارن کے خبر پوے میرپور وارن کے تا دستگیر جا مریدو دسو مرشد رب پر محبوب سا پیار کرو اوری محبوب بھی نہ چھڑیو تا دنیا وارا سمجھن دنیا وارا جن بس عاشق یا مدینے ونی نہ سکدو محبوب راہ ہے تو اسا کے دیکھاریو تا مدینے اچھی سکے تو پاکستان مونی نہ سبحان اللہ ڈا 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 کرے جو سبحان اللہ چھ جو مرشد کامل ایڑو ملیو وا جن جی مٹی جنت جنت ما آیل ہوئی جے کے بھاکر پائے ہوندے تو انہاں تے رحمت کیہ نہ آئی ہوندی جتے قدم گھمایا ہوندے تو مصیبت کیہ نہ ڈری ہوندی ایو اللہ جے کامل ولی جو جپاندا پیار ای جے کی تو سا محبت ہوئی ایں نہ ہوئی تو اسا کے رسول اللہ جو دین سکھانو تے باپری جی محبت پری جی محبت کیہ رکھ بیا رسول اللہ جے دین تے کیہ لو اڑا جو سبحان اللہ انا انا ڈا ڈڑ کرے جو سبحان اللہ اجا یہ شعر بدائیں تو جے دل ٹھڑئی تے بھیج دستگیر جو نارو بدھا جا تقریبا میں محفل میں بدائندوا پر اول کا وٹی نہ اخر تے نہ ننڈا جو کدا نہ وڈا پکا پوڑا جے کے بھی دستگیر جا دیوانا ہتھ متھے کرے دستگیری نارو ہیں تے مصیبت ٹری وے دئی ہن اے شعر بدھی کرے اول کا وٹی اخر تے جتو قیامت تک آباد رہے گا ہن جو حسین سا پیار کدوا تو ان جی مڈ سد سو ہتھ بھی دسد سو آواز بھی بدد دا قیامت تک آباد رہے گا آستانہ حسین سا آواز انیا جی آواز انیا جی آواز ای تو تے مصیبت لئی وے دئی آواز ای تو تے مصیبت کری وے دئی جے تو قیامت تک آباد رہے گا جے یہ سنن جو یقین ہے قیامت تک آباد رہے گا آستانہ حسین سا جہنم میں نہ جائے گا دیوانہ ہو
ہک بنجا ہتھ متھے نٿا گڏن مونجي بي نظر آهي ہتھ متھے رکھ تو جا پھالے جٿا سجا وري ان جي رهڻ نه نه آواز لا گونگو خبر آواز تو ٻڌي رهي هاڻي ما هي وري شعر پڙها تو هٿ کي جو بي هٽ نه نارو اهڙو ٻڌا جا جو دشمن جي چيل ڀڄي پوي تنهنجي دل ٺري پوي مرشد فرمایو وانی دستگیر جی یاری کر دستگیر کے وانی یاد کر دستگیر کے وانی راضی کر دستگیر راضی تھی میں دیتا حسن میر حسین پانی راوی ارے سچی گال بدا جا سچی گال دلواری تو جے بچے سا کوئی پیار کرے تو تو انہ سا پیار کرنے جا بھوز رکھ دے ارے گالا ہی دینا سچی گال جو ہو گالا ہے بیو جو کا دگالا ہے جی بچے سا تو جے دا پیار کرے تو تو نہ تھا بغض رکھ دے پیار کر تو پوجے کرے تو پانجے بچے سا اتنی محبت کرے تو تو جے بچے سا کوئی محبت کرے تو ان سا پیار کندو ا تو ہانے بدھا تا حسن میر حسین جو بچو دستگیر ا تو ان جے یاری میں آیو ا دستگیر کے راضی کر ہانے بے حلال حسن میر حسین راضی نہ تھا سبحان اللہ
ਸਾਈਂ ਸਮਝ ਜਾ ਦਸਤਗੀਰ ਜਾ ਮੁਰੀਦ ਅੱਜ ਯਾਰੀ ਵਾਲੇ ਕੇ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਾਇਓ ਆ ਹਸਨ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਥਈ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਥਈ ਹਸਨ ਵੀਰ ਹੁਸੈਨ ਰਾਜ਼ੀ ਥਿਆ ਸੁਣੋ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਬਾਲੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅਲੀ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਰਾਜ਼ੀ ਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਚਾਰ ਯਾਰ ਰਾਜ਼ੀ ਚਾਰ ਯਾਰ ਰਾਜ਼ੀ ਤਾਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੋ ਰਾਜ਼ੀ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੋ ਰਾਜ਼ੀ ਦੀ ਬੇਤਾ ਖੁਦ ਮਹਿਬੂਬ ਰਾਜ਼ੀ ਆ ਤਾਂ ਖੁਦ ਖੁਦਾ ਰਾਜ਼ੀ ਆ ਡਾਡਾ ਜੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅਜਾ ਦਿਲ ਕੇ ਠਾਰੇ ਕਰੇ ਜੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸਭ ਚੋ ਲਾ ਇਲਾਹ ਅਫਜ਼ਲ ਜ਼ਿਕਰ ਮੁਸੀਬਤ ਲਈ ਵੇਂਦੀ ਅਮਲ ਖਾਂ ਵਠੀ ਆਖਰ ਤਾਈਂ ਜ਼ਰਬ ਲਗੇ ਲਾ आख़िर ज़मान नबिन जो सरदार मिलियो आहे वो महबूब मिलियो आ जेको मदीने पाक में अचे न ॾाढा जो सुभान अल्लाह पहिरियां मदीनो ॾाढा जो सुभान अल्लाह पहिरियां मदीनो यस रब सॼो वेंदो हो बीमारनि जो घर जेकॾहिं ख़ुशि चङो पुॼे हा बीमार थी पवे हा यस रब में पुजंदो वञे हा बीमार जो घरो पर जॾहिं मदीने जे ताजदार जा कदम आया त रब कायनात फरमायो मुंहिंजा महबूब तोखे हिकु आलम जे लाइ रहमत न सिर्फ़ जरवार वारनि जे लाइ न मीरपुर वारनि जे लाइ न सिर्फ़ सिंध पाकिस्तान वारनि जे लाइ न ओ मुंहिंजा महबूब तोखे मोकिलियो आहे त पूरे जहान जे लाइ रहमत करे मोकिलियो आहे ॾाढा जो सुभाणे उहो महबूब रहमत वारो नबी आहे अलाह अकबर जे करे मदीने में कदम रखे पहिरियां बीमारनि जो घर सॾबो यस रब सॾबो हो जॾहिं प्रिय जा कदम आया त मदीना त मदीनतुल मुनवरा थी वियो हाणे जेकॾहिं बीमार वेंदा आहिनि त उतां ख़ुशि थी मोटंदा आहिनि ॾाढा जो सुभाणे प्रिय जे रुगो दीदार में मुसीबत लही वञे रहमत बरकत घर में पुॼी वञे ॾाढा जो सुभाणे अलाह अञा दिल खे ठारे करे जो सुभाणे अलाह सभु जो तुंहिंजे शान तू चवंदे न त तुंहिंजी बि मुसीबत लही वेंदई हाणे कंहिंजी बि ज़बान खामोश न सम्झो तुंहिंजे शान मुसीबत करे या न पोइ सभु पढ़ायो तुंहिंजे शान ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੂੰ
کرے تو جو سبحان اللہ لگے تو تھک جی پیاو کیڑا کیڑا تھک جی پیاو ڈاڑا جو سبحان اللہ اے تھک جی پیا مصری کھایا ہوں دال نہ ونے میں مصری سبحان اللہ ہاں ہاں جے کے ہانے نہ ہیں تھکیا تو ہتھ متھے گڑی دستگیری نارو بدھایو ہاں ایتھے ہانے خبر پوی تھی تے جروار وارا جاگن تھا جروار وارا جاگن تھا ہانے داڑا جو سبحان اللہ سبحان اللہ انا انا دل کے ٹھارے کر جو سبحان اللہ محبوب جے محفل میں اچے تے سست تھی نہ ویندو کر چست تھی ویندو کر سبحان اللہ لڑا لڑا رڑ کر جو سبحان اللہ ان محبوب جے محفل میں بیٹھو آ جو کو پری نبین جو سردار آ محبوب بھائی مو جے بچن جے محفل میں اچن تو اسا گندن ہیں گناہگارن جو کم ہوندو آ چھڈائن کم وری انن سردارن جو کم ہوندو آ لڑا جو سبحان اللہ انیا رڑ کر جو سبحان اللہ محبوب مصطفی احمد مجتبی ڈاڈا جو سبحان اللہ او محبوب یتیم جو یارا اللہ اکبر مدینے جا تاجدار رحمت وارا نبی جے کرے امن دے بدن میں ہوجن اللہ اکبر مجا پیارا دوستو حضرت مولا علی کے مدینے دے تاجدار سب کن فرمایو جواب تو دے مجا محبوب چھا حکما مجھے مدینے جے تاجدار فرمایو علی ہن پتھر کے دس ہا مجا محبوب ہی تا جبلا ہی تا پتھرا اللہ اکبر مجا پیارا دوستو مدینے جے تاجدار فرمایو او علی مامن جے پتھر میں ہوس ہی پتھر موتے درود و سلام پڑھدو ہو مامن جے پتھر میں جروار وارا بدھا جے کنے پتھر جو درود امڑ جے بدن میں امڑ جے بدن میں تا کچھ تھی دعا انہ میں امڑ جے بدن میں دیوار تھی لیا اللہ اکبر ننڈڑو بچو صغیر امڑ جے بدن میں آ ہنے انہ کے کیڑی خبر تا مجا پیارا دوستو دینیا یا راتا اللہ اکبر گرمیا یا سردیا پار چھا دی رہوا اللہ اکبر مجا پیارا دوستو درود پڑھندو ہو ماں جو بدھندو بھی ہو سو اج بھی نہ کے سنانے رہو آیا تجھے کنے جروار وارا امڑ جے پتھر میں درود رتی سگے تھو سنانے سگے تھو تو اسا سنن کے یقینا اسا جو ایمانا وہی کلمے پڑھن وارو جے کنے درود پڑھندو آ مدینے جو تاجدار پانجے گنبد خضرا میں جو درود بدھندو پتھر کے سنانے سگے تو تو اساں کلمے پڑھن وارن کے نہ سنانی تو ایو تو جو کیہ ایمان تا محبوب غیب دان نہ آئے نبی جو امام ڈاڈا جو سبحان اللہ ہڈے توجہ کرے وے ڈاڈا رڑ کرے جو سبحان اللہ محبوب جے محفل میں وے دل جا دروازہ کھولے وے تو کر ہی کال دل میں سچائے چھڑی تو کر مدینے والے تاجدار جی رحمت ائے برکت کھنی وے تو کر تہی جہان بھی بھلو تھی ونے تا اخرت بھی بھلی تھی ونے مدینے جو تاجدار رحمت وارو نبی اللہ اکبر مجا پیارا دوستو جنگ کے بدر لگیا مجھے محبوب رحمت وارے نبی کائنات کے سردار جا غلام جنگ فتح گیا نبی جے سردار جو غیب تو بدھائیں پری رحمت وارے نبی
بنن اڑو پیرا آزاد تو کرے اللہ اکبر سا وین جے لایا سے میرا پیارا دوستو اڑو پیرا تو کلمہ پڑھدا اوے آزاد تھیندا پیا بنن کچھ اشرف یا پیسہ دے آزاد پیا تھن ان میں محبوب جو چاچو حضرت عباس کافرن سا گڈ جی آیو تے نبی سا ما بھی وین گل دس ان کے غائب کو بھی کونے کو اللہ اکبر ہو جا پیارا دربار میں آیا سونا عباس نالے سا چوے تو موٹ پیسا کو لگے او محبوب آنے چاکے مدینے جے تاجدار فرمائے جیاں وہ جو حکم آئیں کہو پیسا وٹھی اشرف وٹھی بعد میں آزاد کرنو آزاد نہ ہے کرنو اللہ اکبر ہو جے محبوب رحمت وارے نبی جنے موکلو غلامن کے وہی تو لفظ جوے موٹ پیسا کو لگے کادا آنے خبر نہ اے چاما غیب دان نبی آیا غیب دان نبی آیا حضرت عباس محبوب کے دسی کرے کیا سی تو غیب دانا مدینے دے تاجدار فرمایا اللہ اکبر ان وقت نہ موبائل نہ گاڑیوں ہن نہ تیز سواری پیغام پجندڑا اللہ اکبر نہ تو اسا لائف دسن والا ان وقت کا شے کو نہ ہوئی جا پیارا دوستو مدینے دے تاجدار دے دور میں یا کا بھی شے تیز رفتار جا پیارا دوستو کو نہ ہوئی پر مدینے دے تاجدار رحمت والے نبی فرمائے سو او عباس ماں او غیب دان نبی آیا تو مکے ماں تیاریوں پیو کرے تمام مدینے پری ملیو آج کو محبوب سوے ہزارے کلومیٹر تو اسا کے دس تو پری عباس محبوب دے دس تو مدینے جے تاجدار فرمائے سو عباس ہے دیا تو چوے تو تما غیب دان کی آیا اچھا عباس محبوب دے تما محبوب غیب دان کی آیا اللہ اکبر ہو جا پیارا دوستو محبوب رحمت وارے نبی فرمائے سو او عباس جڑے جنگ جے لا تیاری پیو کرے پانجے گھر واری کے سڈ گئی تال یا زوجا گھر واری ہے دیا قفل باب دروازے کے بند کر دروازو بھی بند کرائی گھر واری کے اندر وٹھی آئے ان کے وہارے کرے اشرف جو تھیلیوں دلائی ویٹھو مدینے میں یا مکے جی گال کے